یا الہی کار کرم ہے مصطفیٰ کے واسطے دور کر سب مشکلیں مشکل کشاں کے واسطے یا مالکہ بابا صدر صاحب دے اٹھوں کامیابی عطا فرما اساں سارے کے آپس وچ اتفاق اور محبت نال رہن دی توفیق عطا فرما یا مالکہ جڑے مہمان دور نزدیک ہوئے یا مالکہ نے سارے کے اپنی اپنی منزل تے خیر و عافیت نال پہنچائی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم آمین ثم آمین یا رب العالمین پائی تری سوا لاکھ نعرہ حیدری دوستو شکیل جتنے آئے میں کھڑے ہوئے سارے اللہ کے رسول کی مننا نہ لے ہو تو بہو بھی اڑے اپنی نے آؤ تو دس ہس قدم تم تھد پچھائے ہو آؤ جڑیا بڑیا محنت اگر جڑا بہو اپنی نے یا پیوڑا او دس ہس قدم تھد پچھا ہو سی اے سی نے محنت دے تو معمولی دا کام نہیں تسا مزاق بنایا طریقے دا کی دیا کوئی بندہ نہیں غور کرنا اگر بہو بھی اڑے تو پچھا ہو جو دعا بابا جی دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم بچا مولود بیا ناصر الله بن فاطمه امين امين عائشة باقی پیچھے ہو جاؤ دوستا سب پیچھے ہو جاؤ تہاڈی مہربانی ہے ممبران صاحب ہیں میرے کو تشریف لے کر لطيف على ديغا يا صوان
ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ
ਇਹ ਬੰਦੇ ਥੋੜੇ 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 ਕੀ ਕਰਦੇ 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 ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ ਦਾਜੀ ਬਾਬ ਰਾਜੋ ਜੀ ماشاءاللہ جی شاہین میلہ پار بن گیا جی اللہ حامی ناصر دعا کرنے اللہ پاک مالک علی احمد نصیب عطا فرمائے پایتنی سبا لاکھ نعرہ حاضری اللہ حامی ناصر یا مالک کار کرم یا مالک کار کرم یا مالک کار کرم اجي دوئي چھوڑو گرام پچھا جو پچھا جو پچھا جو جی مہربانی کرو جی جڑے کار جانا چاہنے لے جاؤ اجي دوئي چھوڑو گرام ہے بابا جی پچھا کے نصیب مالکان دے جی انعام تقسیم